बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के नाम से शुरू जो नहायत ही मेहरबान और बहुत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वली अल्लाह और एक बदकार औरत। बनी इसराइल में एक बदकार औरत थी जो बहुत बदकिरदार थी। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने उसको हुस्न व जमाल खूब दिया था। वह बदकार भी इंतहा दर्जे की थी। पूरी बस्ती के साथ उसके ताल्लुक़ थे। वह इतनी मालदार हो गई कि उसने अपने लिए बड़ा सा महल बनाया और एक तख्त बनाया। वह बन सवर कर मलिका की तरह उस तख्त पर बैठती और उसके साथ गलत ताल्लुक़ रखने वाले पूरे शहर के उमरा थे। उसकी ज़िंदगी ऐसी ही गुजर रही थी। एक मर्तबा वह अपने घर का दरवाज़ा खोलकर तख्त पर बैठी थी। करीब किसी और बस्ती का नौजवान था जो बड़ा नेक था, इबादत गुज़ार था। वह उधर से गुजरा और गुजरते हुए अचानक उसकी नज़र उस बदकार औरत पर जा पड़ी। उस बदकार औरत की ऐसी तस्वीर उसके दिल में छपी कि वे आगे तो चला गया मगर उसका पूरा ध्यान उधर ही भटक रहा था। फिर वह मुराक़बे में, ज़िक्र में, तस्बीहात में, तिलावत में जब बैठता तो उसका दिल नहीं लगता। उसने रोज़े भी रखे लेकिन ख्याल ना निकलता। उसने अपने आप को काफ़ी तकलीफ़ पहुंचाई। कई दिन अपने आप को भूखा प्यासा रखा मगर उसके दिल से उसका ख्याल ना निकला। हत्ता कि एक दिन उसने सोचा कि जब इस ख्याल से मेरी जान नहीं छूटती तो मैं उस औरत के पास जाता हूँ। चुनांचा उसके पास जो थोड़ा बहुत सामान था वह उसने बेचा और उसने इतने सारे पैसे तैयार किए जितने से वह बदकिरदार औरत उसे अपने पास आने की इजाज़त देती। वह उस बदकिरदार औरत के पास आया और उसको पैसे देकर उसके पास चारपाई पर बैठ गया। बातचीत करने लगा। अचानक बातचीत के दौरान उसके दिल में ख्याल आया कि मैंने नेकोकारी के इतने साल गुजारे हैं, आज मेरा अल्लाह मुझे इस बदकिरदार औरत के साथ बैठे हुए देख रहा होगा। बस यह ख्याल दिल में आते ही अल्लाह का डर दिल पर गालिब आ गया। उस नौजवान ने कांपना शुरू कर दिया। औरत उससे पूछती है, तुम कांप क्यों रहे हो? तुम्हारा चेहरा पीला क्यों हो गया है? उसने कहा, बस मेरी तबीयत ठीक नहीं है। उसने कहा, फिर तुम जिस मकसद के लिए आए हो वह मकसद पूरा करो और जाओ। उसने कहा, नहीं नहीं। वह बड़ी हैरान हो गई कि आज तक मैंने अपनी ज़िंदगी में कोई ऐसा मर्द नहीं देखा जो मेरे करीब इस तरह चारपाई पर आके बैठे और फिर बुराई किए बगैर यहाँ से वापस चले जाए। यह नौजवान कैसा है? मगर नौजवान ने कहा, मैं जाता हूँ यहाँ से। उसने कहा, तुम कौन हो, क्या हो? उसने बताया कि मैं इस नाम का बंदा हूँ और फला बस्ती का रहने वाला हूँ। मेरे दिल में यह ख्याल आ रहा है कि मैंने इतनी उम्र मुसल्ले पर बैठकर गुजार दी। आज मेरा दिल अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला मुझे तेरे साथ बैठे हुए देख रहा है। बस उसके बाद उस नौजवान की आंखों से आंसू आ गए और वहाँ से चल पड़ा। अब वहाँ से चला तो उस औरत को जो उसकी थोड़ी बहुत सोहबत मिल गई थी उसकी बरकत से औरत के दिल में ख्याल आया कि यह कुंवारा नौजवान अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला से इतना डरता है जबकि उसने कोई गुनाह भी नहीं किया और मैं तो सारा दिन और सारी रात गुनाहों का मुर्तकिब होने वाली हूँ। मैं तो खुदा से डरती ही नहीं। उसके दिल में शर्मिंदगी पैदा हो गई। निदामत होने लगी कि करूँ तो क्या करूँ। दिल में ख्याल आया कि अच्छा चलती हूँ और मूसा अलैहिस्सलाम से पूछती हूँ क्या मेरे लिए भी तौबा की कोई सूरत है। वह अपने घर से निकल खड़ी हुई। अब उसको बस्ती का एक बंदा पहचानता था। वह ऐसी नामी गिरानी खातून थी। वह चली और जाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो उस वक्त हज़रत बनी इसराइल को फरमा रहे थे। उसने किसी आदमी के ज़रिए पैगाम भेजा कि मूसा अलैहिस्सलाम से जाकर कहो कि मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। अब जिसको पैगाम दिया वह बेवकूफ़ था। कुछ पैगाम पहुँचाने वाले भी
تو بیوقوف ہوتے ہیں جس کو پیغام پہنچانے کا ڈھنگ نہیں آتا۔ اس خدا کے بندے نے سیدھا جا کر سب کے سامنے کہہ دیا کہ حضرت آپ سے فلاں عورت ملنے آئی ہے۔ حضرت موسیٰ نے نام سنا تو آپ کو بہت جلال آ گیا کہ لوگ کیا سوچیں گے، ایسی عورت ان سے ملنے آئی ہے، ان سے ان کا کیا تعلق ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے غصے میں آ کر کہہ دیا کہ اس سے کہو کہ چلی جائے، میں اس سے نہیں ملنا چاہتا ہوں۔ اس بیوقوف نے آ کر کہا کہ میں نے بات تو کہی، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے ناراض ہو گئے، وہ بڑے خفا ہوئے۔ عورت نے یہ سنا تو وہ ڈر گئی۔ اس نے کہا میری بدکاریاں ایسی ہی ہیں کہ پہلے تو اللہ ہی مجھ سے ناراض تھا اور اب اللہ کا نبی بھی مجھ سے بات نہیں کرتے، میرے لیے تو اب دنیا میں ٹھکانہ کوئی نہیں۔ بڑے اداس اور اوجھل قدموں کے ساتھ وہاں سے واپس آئی۔ وہ حیران تھی کہ اللہ عز و جل کے نبی نے بھی میرے ساتھ بات کرنا گوارا نہ کیا، میں اتنی گری ہوئی عورت ہوں کہ وہ بات بھی نہیں کرنا چاہتے۔ وہ گھر آئی، اس نے گھر کی کنڈی لگائی۔ اس نے اپنے کسی بڑے سے سنا تھا کہ بندہ جب اپنے رب کو منانا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ اس کے آگے سجدہ کرے، چنانچہ اسے اور کوئی طریقہ نہیں آتا تھا۔ گھر کی کنڈی لگا کر وہاں ایک جگہ اس نے اللہ عز و جل کے سامنے سجدہ کیا، دل میں کہہ رہی ہوگی میں تیرے سامنے جھک رہی ہوں، خدا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا۔ اسے پوری دنیا میں اور کوئی نجات کا راستہ نظر نہیں آتا تھا۔ پھر اللہ عز و جل کی شان دیکھیے، اس نے رات گزری، اگلے دن اس کے دل میں خیال آیا کہ میں عورت ذات ہوں، اکیلی مکان میں رہتی ہوں، ایک میری خادمہ ہی تو ہے، اور میں اگر نیت کر بھی لوں تو جتنے لوگوں نے میرے ساتھ بدکاریاں کی ہیں وہ تو مجھے نہیں رہنے دیں گے، تو بہتر ہے کہ میں اس جگہ کو چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ تبھی اس نے فیصلہ کیا کہ میں یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ اس نے اپنے آپ کو ایک سادہ سے کپڑے میں لپیٹا تاکہ کوئی کپڑوں کو اور حسن و جمال کو نہ دیکھ سکے کہ یہ کون ہے۔ پھر اس نے سوچا عورت ذات ہوں، کہاں جاؤں گی؟ دل میں خیال آیا کہ وہ جو نیک نوجوان تھا اس کے دل میں اللہ عز و جل کا اتنا خوف تھا کہ وہ اللہ عز و جل کے ڈر سے کانپ رہا تھا۔ کیوں نہ میں اس نیک بندے کے پاس چلی جاؤں، اس کی خادمہ بن جاؤں، ممکن ہے کہ وہ مجھے نکاح میں قبول کر لے یا اس کی بستی کی طرف چل پڑی۔ چنانچہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے یا اس بستی میں اس کے گھر پہنچی اور گھر والوں سے کہا کہ میں فلاں بندے سے ملنے آئی ہوں، تو انہوں نے کہا اس کا ذکر و عبادات میں مشغول ہے اور وہ کمرے سے اس وقت نکلتا ہے، تم انتظار کر لو۔ اس نے اس سے کہا بہت اچھا، اور وہ انتظار میں بیٹھ گئی۔ جب انتظار کرنے میں بیٹھی ہوئی تھی تو اچانک اس نوجوان نے دروازہ کھولا اور اس کی نظر اس عورت پر پڑی جو سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب اس نوجوان نے عورت کا چہرہ دیکھا تو اس کو اپنا وہ وقت یاد آ گیا کہ وہ کون سا وقت تھا جب میں اپنے مصلے کو چھوڑ کر بالآخر اس کی چارپائی پر جا بیٹھا تھا۔ تو اس نوجوان کے دل پر خوف طاری ہو گیا کہ کہیں یہاں میرا ایمان خراب کرنے تو نہیں آئی ہے، میں نے تو اتنے مشکل سے اس کا تصور ذہن سے نکالا تھا۔ اچانک نوجوان پر اتنا خوف طاری ہو گیا کہ وہ وہیں پر گرا اور اس کی جان نکل گئی۔ اب اس کی وفات پر گھر والے بھی رنجیدہ اور اس عورت کو بڑا غم تھا، اور خیر 3 دن کے بعد اس عورت نے اس کے گھر والوں کو بتایا کہ میں تو اس نیت سے آئی تھی۔ انہوں نے کہا اب تو وہ اس دنیا سے چلا گیا ہے، اس کا ایک بھائی ہے، اگر تم مناسب سمجھو تو ہم اس سے پوچھ لیتے ہیں، اگر وہ تمہارے ساتھ نکاح کر لے تو تم اس کے ساتھ نکاح کر لو۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ جب بھائی سے پتہ کیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے، اگر پہلے یہ ایسی عورت رہی ہے اور اب توبہ کی نیت کر چکی ہے تو میں اس کو اپنے نکاح میں قبول کر لوں گا، کیونکہ اللہ پاک کی ذات معاف کرنے والی ہے۔ جب اللہ پاک معاف کر دیتا ہے تو انسان کیا چیز ہے۔ اس نے اس عورت کا اس کے بھائی سے نکاح ہو گیا اور اس عورت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 7 بیٹے عطا فرمائے، اور وہ 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء میں سے گزرے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، پیارے رب عظیم کے ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھیں۔